جی تو السلام علیکم معزز کسٹمر، ایس آر فیبرکس میں خوش آمدید۔ ہمیشہ کی طرح اس بار آپ کے لیے ونٹر کا بھرپور سٹاک لے کر آ گئے ہیں۔ کھدر، تھری پیس، ٹو پیس، شرٹیں، دوپٹے، ٹراؤزر، کٹ پیس، پاؤ پونا، ون اپ، برانڈ ہے اس میں کھاڑی، سفائر، جے ڈاٹ، بن سعید، ایڈن روب، بونینزا، پتہ نہیں اور کون کون سے برانڈ ہے اس کے اندر۔ اسٹاک ہے ہمارے پاس ٹو پیس شرٹ اینڈ ٹراؤزر کا، 100% اوریجنل اسٹاک ہے سارا، الحمد للہ بلک کوانٹٹی میں ہمارے پاس دستیاب ہے زمان ٹیکسٹائل کا ٹو پیس شرٹ اینڈ ٹراؤزر میں۔ اور یہ تھری پیس چیک کریں ماشاء اللہ سارا ٹھیک ہے، ڈیزائن ہے اس کے اندر تقریباً 100+ ہمارے پاس، ٹھیک ہے 100+ ہمارے پاس اس میں ڈیزائن ہے، جس کا آپ کو میں اوور ویو دے رہا ہوں اپنے کسٹمر کے لیے، اپنے ویورس کے لیے، یوٹیوب چینل کے ویورس کے لیے۔ آج ہم نے اسٹاک کی اپ ڈیٹ دینا شروع کر دی ہے انشاءاللہ آج سے، ٹھیک ہے۔ بہت ہی خوبصورت اسٹاک ہے یہ ماشاء اللہ سارا، اس میں ڈیزائن ہمارے پاس 100+ ہیں۔ یہ چیک کریں بونینزا 2023 کا کھدر ونٹر کا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اسی کے اندر آپ کو بونینزا کا یہ مل جائے گا آپ کو، یہ کھاڑی کا، ٹھیک ہے۔ بہت ہی خوبصورت اسٹاک ہے اور وی آئی پی اسٹاک ہے انشاءاللہ۔ جلدی جلدی اپنا آرڈر بک کریں، یہ چیک کریں کھاڑی، ٹھیک ہے۔ دوپٹوں کا بھی بھرپور اسٹاک الحمد للہ ہمارے پاس آ گیا، جن کسٹمر کو دوپٹہ پیر چاہیے ہوتے ہیں ان کے لیے خوبصورت اسٹاک ہے یہ۔ یہ دکھاتا ہوں میں آپ کو، چیک کریں بونینزا سترنگی، زمان ٹیکسٹائل، نام ہی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں بونینزا کی اسٹیمپ لگی ہوئی ہے اس کے اوپر، آپ کو میں چیک کرواتا ہوں صبر، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں آدھی کٹی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، باقی یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اس میں سب برانڈ ہے، اس میں کھاڑی بھی ہے، اس میں سفائر بھی ہے، جے ڈاٹ بھی ہے، بونینزا بھی ہے۔ یہ دیکھیں کھاڑی، ٹھیک ہے، 100% اوریجنل اسٹاک۔ دوپٹہ پیر کا بھی ہے اس کے اندر، آپ کو ٹو پیس بھی دکھا دیے، تھری پیس بھی دکھا دیے، ٹھیک ہے۔ بہت ہی خوبصورت اسٹاک ہے یہ اور وی آئی پی ریٹوں میں انشاءاللہ دیں گے آپ کو، 100% اوریجنل میچنگ، کوئی چائنا میچنگ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ باقی ہول سیل کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ واٹس ایپ پہ ہم شیئر کریں گے، جو آپ پر اسکرین پہ اوپر نمبر شو ہو رہا ہوگا انشاءاللہ اس پہ رابطہ کریے گا آپ، انشاءاللہ آپ کو بھرپور کوانٹٹی دیں گے ہم آپ کو، تھری پیس کی، ٹو پیس کی، ٹھیک ہے۔ یہ ابھی شروعات ہے، چند اسٹاک آپ کے سامنے ڈسپلے پہ لے کر آئے ہیں ان کو دکھانے کے لیے آپ کو، ٹھیک ہے۔ یہ ٹو پیس کا اسٹاک ہے، اس کے اندر بھی ماشاء اللہ وی آئی پی برانڈ ہے سارے، اس میں کھاڑی ہے، جے ڈاٹ ہے۔ یہ دیکھا تو میچنگ چیک کریں، یہ دیکھیں خوبصورت شرٹ آ گئی وی آئی پی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں کھاڑی برانڈ کی شرٹ آ گئی اور اس کے ساتھ ایئر جیٹ کا ٹراؤزر آ گیا، ٹھیک ہے، جو صرف اور صرف آپ کو 3 پیس کا سیٹ ملے گا ہول سیل میں۔ اور جو بڑے بائر ہیں، ہول سیل والے بائر ہیں، ان کے انشاءاللہ وی آئی پی ریٹ دیں گے اور ڈسکاؤنٹ بھی انشاءاللہ ان کو وی آئی پی دیں گے، ٹھیک ہے۔ سارا وی آئی پی اسٹاک ہے یہ اور اوریجنل اسٹاک ہے سارا، ونٹر کا 2024 کا۔ یہ چیک کریں اسٹف کی کوالٹی، چیک کریں زمان ٹیکسٹائل، نامی کافی ہے، لوکل برانڈ کی تیاری والا مال کوئی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں آل اوور خوبصورت شرٹ آ گئی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ کس قدر حسین اسٹاک ہے یہ، اس کو پیک کرو سیفو، واپسی چھوپر میں ڈالو، ٹھیک ہے۔ ایز اے سیمپل آپ کے سامنے میں نے ایک آدھ پیس کھول کے دکھا دیا، میں نے آپ کو برانڈ بھی اس میں گنوا دی، بونینزا ہے، کاڑی ہے، جے ڈاٹ ہے، سفائر ہے، اس طرح کا بھی پیکنگ والا مال ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے پیکنگ والا مال ہے خوبصورت، 2023 کا غالب بنی ہے، ٹھیک ہے۔ چیک کریں میچنگ، چیک کریں سارا ٹراؤزر کی میچنگ، چیک کریں یہ دیکھیں جے ڈاٹ کی آ گئی، ٹھیک ہے۔ یہ چیک کریں میچنگ خوبصورت، اس کا دوپٹہ، یہ ٹراؤزر اور اسٹف کی کوالٹی چیک کریں، ایس آر فیبرکس نام ہی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ ماشاء اللہ اس میں ڈیزائن 50+ ہے ہمارے پاس، جس میں آپ کو رینڈم 10 پیس کا سیٹ مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ باقی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیں گے اس کی واٹس ایپ پر۔ جو کسٹمر ویور ہمارے براڈ کاسٹ میں ایڈ ہونا چاہتے ہیں، اپنا نمبر، سٹی کا نام واٹس ایپ کریں اسی نمبر کے اوپر، انشاءاللہ آپ کو فری ہو کے آپ کو اپڈیٹ دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ ابھی چلتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں اپنا کٹ پیس کا بھرپور اسٹاک، جگہ نہ ہونے کی وجہ سے دیکھیں بورے ہمارے رستوں میں پڑے ہوئے ہیں، الحمدللہ پورا مال لوڈڈ ہے، گودام پورا بھرا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ چیک کریں جگہ کی تنگی کی وجہ سے، جگہ بلکہ پوری ہے، بس سمجھے کہ آپ ہم مال بہت زیادہ ان لوڈڈ کنٹینر پہ کنٹینر الحمدللہ اتر رہے ہیں ہمارے پاس۔ یہ چیک کریں ورکرز دن رات کاموں میں لگے ہوئے ہیں سارے، ٹھیک ہے، تاکہ کسٹمر کے لیے بہترین اسٹاک دیا جائے۔ یہ دیکھیں بیلوں والا مال ہے سارا، فریش مال۔ یہ دیکھیں پاؤ پون تیار ہو رہا ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، چیک کر سارے میچنگ والا مال ہے سارا، وی آئی پی۔ اس میں لیلن بھی ہے، وسکوز بھی ہے، کھدر بھی ہے، کرنڈی بھی ہے۔ یہ دیکھیں چیک کریں، یہ لیلن کا ہے لیکن مکس ملے گا آپ کو سایہ، ٹھیک ہے۔ خوبصورت اسٹاک ہے یہ پاؤ پونا کا، اور میچنگ کے پوٹلے بنے ہوئے سارے دیکھ لیں آپ، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں میچنگ کے پوٹلے بنے ہوئے، اس میں کھدر ہے، لیلن ہے، وسکوز ہے،
یہ چیک کریں کتنا پیارا ہے. اس کے علاوہ آپ کو دکھاتا ہوں مزید اسٹاک. ٹھیک ہے, چیک کریں ماشاء اللہ. کسٹمر کی تیاری کے لیے پیکنگ جاری ہے. ابھی آپ کو دکھاتے ہیں اپنے ون اپ اور ٹو اپ کی طرف. یہ دیکھیں, یہ کسی کا آرڈر نکلتا جا رہا ہے اور یہ پاپ ہونے کی کنڈیشن چیک کریں ماشاء اللہ. میچنگ کی باقاعدہ وہ بنائے ہوئے ہم نے تاکہ جن کسٹمر کے پاس آرڈر جائے تو میچنگ کا مال جائے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ سارا مال ریڈی ہے, بالکل فریش اسٹاک پاپ ہونا کا. اس میں کھدر, لیلن, وسکوز, کوٹیل سارا فریش مال ہے. یہ دیکھیں آپ, ابھی آپ کو لے کے چلتا ہوں ون اپ کی طرف. یہ دیکھیں یہ سارا بھرپور شوق ہے ہمارے پاس. ڈائٹ کی کنڈیشن چیک کریں, یہ اس میں میسوری بھی ہے. دیکھ رہے ہیں آپ ماشاء اللہ, سارا میچنگ کا مال ہے. پوٹو والے چیک کریں سارا. ٹھیک ہے, برانڈ چیک کریں, سایہ, کھاڑی, سفائر, جے ڈاٹ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت رنگا میچی ہے, جس میں آپ کو 40% دوپٹہ, 40% شٹے, 20% ڈائٹ ملے گا آپ کو. ٹھیک ہے, اللہ, یہ دیکھیں ماشاء اللہ سارا وی آئی پی اسٹاک ہے. آپ کو دکھاتا ہوں, یہ کرنڈی کا ڈیزائن ہے. یہ زمان ٹیکسٹائل کا وی آئی پی کٹ پیس ہے. یہ کرنڈی ہے. ٹھیک ہے, پوری پوری شٹے ماشاء اللہ اس کے اندر. یہ دیکھیں ختم ہی نہیں ہو رہی بھائی, یہ چیک کریں. ٹھیک ہے, آل اوور کی شٹ خوبصورت بنندہ سترنگی. ٹھیک ہے, آپ کو اس میں رینڈم 10 kg کا آرڈر ملے گا. اور ماشاء اللہ اسٹاک آپ کو دکھاتا ہوں, یہ چیک کریں, کردر کا کٹ پیس سفائر, آل اوور کی شٹیں اس کے اندر, فرنٹ بیک والے بھی ہیں اس کے اندر. یہ دیکھیں وسکوز آ گئی, لیلن ہے, سوری. یہ دیکھیں کس قدر حسین اور پیارا اسٹاک ہے. یہ چیک کریں ماشاء اللہ آپ سارا. ٹھیک ہے, یہ اپنے کسٹمر کے لیے میں مختصر سی ویڈیو بنا رہا ہوں. انشاءاللہ باقی تفصیلی ویڈیوز کی آپ کو ہم قریب جو ہے نا چینل پر اپلوڈ ہو جائے گی. مزید دوسری والی بھی دیکھیں, یہ بھی سفائر ہے. ٹھیک ہے, یہ ڈائٹ کی کنڈیشن چیک کریں آپ. ہول سیل میں دستیاب ہے, سپر ہول سیل میں دستیاب ہے. آپ کو برانڈ کا مال ہے سارا, انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیں گے اس کے ساتھ. باقی جو اسکرین کے اوپر نمبر شو ہو رہے ہیں اس پہ آپ رابطہ کریے گا, آپ کو مال دیں گے انشاءاللہ. کہیں سے بھی ہو, پاکستان کے کسی بھی صوبے میں ہوں آپ, ایک کال کے اوپر پارسل آپ کے گھر کے دہلیز پر ہوگا. دکاندار حضرات کے لیے وی آئی پی ریٹ ہوں گے جو بلک بائر ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, مختصر سی ویڈیو آپ کے لیے. باقی مزید اگر تفصیل چاہیے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دے دیں گے. ٹھیک ہے, باقی یہ دیکھیں ماشاء اللہ, یہ ہمارے پاس, یہ آپ کو دکھانا یاد نہیں رہا مجھے, یہ ونٹر کا اسٹاک ہمارے پاس. دیکھیں یہ ڈائٹ کا کٹ پیس ہے, یہ فریش مال ہے سارا. یہ ڈائٹ کا ٹو اپ ہے, جن کسٹمر کو طے لگا ہوا مال چاہیے انشاءاللہ بھرپور دیں گے. یہ دیکھیں سارا ڈائٹ کا کٹ پیس ہے یہ. ٹھیک ہے, اس کے پیچھے ڈائٹ کا فریش بھی پڑا ہوا ہے, ڈائش کا ٹاؤزر بھی پیچھے پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے, کچھ اسٹاک ہم نے اوپن کر دیا. یہ 100% اوریجنل اسٹاک ہے, زمان ٹیکسٹائل وغیرہ اور میکو ٹیکسٹائل کا. چیک کریں ماشاء اللہ سارا اوریجنل مال ہے سارا, جس میں رینڈم آپ کو آرڈر ملے گا. اور یہ ڈائٹ کے پرنٹڈ کے تھان آ گئے, کھدر کے, آل اوور کے. ٹھیک ہے, جن کسٹمر کو تھانوں کی شیپ میں چاہیے میٹر کے حساب سے دے دیں گے سارا. اور جن کسٹمر کو آل اوور ٹو پیس چاہیے انشاءاللہ وہ بھی دیں گے. 20 سے 25 میں ہمارے پاس کلر ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت اسٹاک ہے سارا, میچنگ والا مال سارا. انشاءاللہ آپ کو اس کی اپڈیٹ دیں گے. جو حضرات ہمارے ساتھ براڈ کاسٹ میں ایڈ ہونا چاہتے ہیں وہ اپنا نمبر شیئر کرنا واٹس ایپ پہ کریں, انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے گی. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.